الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. قربانی کے جن مسائل میں عام طور پر لوگ بحث کرتے رہتے ہیں ان میں ایک مسئلہ مسنہ کا بھی ہے, کتنی عمر کے جانور کی قربانی کرنی چاہیے. الگ الگ علاقوں میں رہنے کی وجہ سے جیسے انسان کی زندگی پر اثر پڑتا ہے آب و ہوا کا, ایسے ہی جانوروں پر بھی پڑتا ہے. بعض علاقے میں ایک سال کے قریب جیسے ہی بکرا وغیرہ پہنچتا ہے اس کے دانت ٹوٹ جاتے ہیں, اور بعض علاقوں میں ڈیڑھ سال کا ہو جاتا ہے تب بھی دانت نہیں ٹوٹتے. ایسے ہی بڑے جانور کا معاملہ ہے, دو سال اس سے زیادہ بعض علاقوں میں دو سال میں ٹوٹ جاتے ہیں. تو الگ الگ علاقوں کا الگ الگ طریقہ ہے. شریعت نے ان تمام سے نکالنے کے لیے کہ اتنے سال کا ہونا چاہیے جانور, اس جھنجٹ سے بچانے کے لیے ایک لفظ ہمیں دیا. رسول اکرم نے فرمایا لا تذبحوا الا مسنہ, مسنہ جانور کی قربانی کرو. مسنہ کس کو کہتے ہیں؟ جس جانور کے دودھ کے دانت ٹوٹ گئے ہوں. ٹوٹ جانا شرط ہے, نکلنا شرط نہیں ہے. کہ ٹوٹ کر نکل بھی آئے ہو, دو چار دن لگ جاتے ہیں نکلنے میں, تو تھوڑا سا دکھائی دینے لگے, تو یہ سب مسنہ میں شمار ہوگا جس کے دانت ٹوٹ گئے لیکن ٹوٹے اپنے آپ. بعض جانور بیچنے والے مکاری اور عیاری کرتے ہوئے قربانی جیسے شرعی حکم کو اپنی شرارت سے خراب کرتے ہیں, تو وہ ہتھی مار کے جانور کے دانت توڑ دیتے ہیں. وہ کون سے دانت ہیں جو نکلتے ہیں؟ دیکھیے وہ دانت ہیں نیچے کے دانت, اور یہ دودھ کے دانت کہلاتے ہیں. یہ نکل جاتے ہیں تو اس کی جگہ مضبوط دانت آتے ہیں, بکرے کے بھی اور بیل بھینس وغیرہ کے بھی. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ مسنہ کی قربانی کرو. مسنہ سن سے ہے, سن سے نہیں, سال سے نہیں, دانت سے. اس مسئلے میں بھی بڑا عجیب طرح کا اختلاف ہے. کئی لوگوں نے اس مسئلے پر مستقل کتابیں لکھی ہیں, مارکیٹ میں موجود ہیں, فتاوی کی کتابوں میں بھی اس کی تفصیلات موجود ہیں. تو احتیاط اسی میں ہے, بہتر یہی ہے کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی کو فالو کیا جائے, اسی پر اپنی بات ختم کر دی جائے. ہمارے یہاں یہ ہے, ہمارے یہاں یہ ہے, ہمارے یہاں نکال کر دوسرے بھائیوں کو غیر نہ بنایا جائے. رسول اکرم کے فرمان سے روگردانی کر کے اپنا تعلق دوسروں سے نہ جوڑا جائے. جب مارکیٹ میں مسنہ مل سکتا ہے, دتا ہوا جانور مل سکتا ہے, تو آپ غیر دتا لے کر خام خواہ اختلاف میں پڑ کر غیر احتیاطی کام کیوں کرتے ہیں؟ ایک عالم کہے کہ ہوگی قربانی, دوسرا کہے کہ نہیں ہوگی. اب کہیں کہ مولویوں نے یہ کر رکھا. بھائی مولویوں نے نہیں کر رکھا, آپ خود ہوئے ہیں. مولوی تو اس بات پر متفق ہے نا کہ اگر دتا ہوا لے تو ان کی یہاں بھی ہو جائے گی, ان کی یہاں بھی ہو جائے گی. تو ایسا کام کیجئے کہ سب کی یہاں ہو جائے. تو دتے ہوئے جانور کی قربانی کریں, چھوٹا ہو یا بڑا جانور ہو. دت گیا ہے, اگر آپ نہیں جانتے ہیں دتا ہوا کیسا ہوتا ہے تو دکھا لیں دوسرے لوگوں کو, اور اس کے بعد ہی خریدیں. تو صحیح بات کیا ہے کہ دتے ہوئے جانور کی قربانی ہمیں کرنا ہے. کسی بھی اختلاف میں پڑ کر, شک و شبے میں پڑ کر غیر محتاط قدم نہیں اٹھانا ہے. اللہ رب العزت ہماری قربانیوں کو شرف قبولیت سے نوازے. پھر ملتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.